میرے شہید بسم اللہ الرحمن الرحیم آج سب سے پہلے میں جناب صدر لاہور ہائی کوٹ بعد اسد بلدور بٹ صاحب ان کی کو تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے کے ساتھ کی قیادت میں اتنا بڑا یہ فنکشن کا بربخت جو ہے وہ ارینجمنٹ کیا آج میں سب سے پہلے یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اٹھارہ تاریخ کو کل اچانک ہمیں ایک کا آتی ہے کہ سپریم کورٹ بار اسوسییشن کا ایک ہنگامی جلاس ہو رہا ہے اور اس ہنگامی اجلاس میں پیکٹس کے اوپر جائے وہ ڈسکشن ہو رہی ہے جب ہم اس میٹنگ میں پہنچے تو پتہ چلا کہ پانچ بجے تین بجے میٹنگ تھی اور پانچ بجے جو ڈائریکٹ ریپریزینٹیٹو گیا وہ ایک ان کا میٹنگ کا گیا جب میٹنگ کے اندر ہم نے بات کی کہ یہ کو آئینی پیکج ہے جو سولہ تاریخ کو راتوں رات لایا گیا اور سولہ تاریخ کو جب وہ بری طرح ناکام ہو گیا یہ اپنی تعداد پلک نہ کرنے میں فیم ہو گئے تو اس کے بعد ایک دوسرا اس کے بعد ایک دوسرا جو ہے وہ ہر باخ تیار کیا, کیا جائے جا کہ ہم یہ باعث ڈسکشن کے لیے لا رہے ہیں بھائی ڈسکشن تو پہلے ہوتی ہے نہ بار ایسوسیشن سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کے ایگزیکٹو باڈی کو اعتماد میں لیا گیا اور نہ ہی دیگر جو نمائندگان ہیں ان سے بات کی گئی اب میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ آئینی پیکج ہے کیا اس کی ناکامی کی وجہ کیا تھی کہ یہ ایک ایسا پیکج تھا جو کہ اسمبلی میں پیش کیا گیا اور ان کے خیال تھا کہ ایک جنرل صاحب روٹین میں سائٹ پہ بیٹھ جائیں گے اور سب کی طرف نظر گھما کے دیکھیں گے اور سب اس کی ہاں میں ہاں بلاتے ہوئے ہاتھ کھڑا کر دیں گے اور یہ پاس ہو جائے گا لیکن ایسا نہ ہو سکتا اب انہوں نے یہ ایڈی پیکج ہے کیا جس کے پیچھے میں نے بتایا کہ کوئی بھی ایسا عمل جو ہوتا ہے جس کے پیچھے میلا فائٹی شامل ہوتی ہے بدنیتی شامل ہوتی ہے وہ کسی بھی طرح سے قابل مول نہیں ہوتا ایک ایسا پیکج نمبر ون اس میں کہا گیا کہ ججز کی تعداد جو ہے وہ بڑھا دی جائے جو پینسٹھ سال سے اڑسٹھ سال کر دی جائے اور یہ مجھے بات کرنے سے مجھے بتانے دے لوگوں کو پتہ ہی نہیں کہ بات کیا ہے یہ اصل میں ججز کی تعداد بڑھا دی جائے اور ججز کی تعداد بڑھانے کا مقصد کیا تھا کہ چیف جسٹس قاضی فائل سا جو کہ ریٹائر ہونے میں چند دن باقی رہ گیا اس کو ایکسٹینشن مل سکے اور وہ اپنے جو مضموم ارادے ہیں اس کے اوپر جو عمل پیرا ہو سکے دعا سکے نمبر دو جب اس نے ان کو دیکھا کہ یہ ناکام ہو رہا ہے تو لائرز کا ایک کنوینشن بلا کر وہاں پہ یہ بات کی گئی کہ ایک فیڈرل کنسٹیٹیوشنل کورٹ جو ہے وہ بنا دی جائے جو پانچ ججوں پر مشکل ہو گیا ایسی کورٹ جو کہ سپریم کورٹ کے پیرالل قطر کورٹ بنائی جا رہی ہے ہم نے انہیں بتایا کہ آج تک یہ نہیں ہوا کہ ایک کورٹ کے ہوتے ہوئے دوسری کورٹ بنائی جائے یہ تو اسلام نے بھی جائز نہیں دیا کہا کہ ایک خلیفہ کے ہوتے ہوئے اگر کوئی دوسرا خلیفہ آتا ہے تو اس کو قتل کر دیا جائے اس کی اجازت نہیں ہے اسی طرح ایک, ایک چیف جسس ایک کورٹ کا ہے تو اس کی وجودگی میں دوسرا چیف جسس لایا جائے اصل میں دوسرا چیف جسس لانے کا مقصد یہ ہے کہ کنسٹیٹیوشنل کورٹ کا یہی جو ہے وہ چیف اس کا جو ہے وہ چیف بن جائے گا اور اس کو طول مل جائے گا ہم اس کو کسی صورت نہیں مانتے ہم اس کو ریجیکٹ کرتے ہیں اور میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ اس کے اندر اس اجلاس میں جو میٹنگ تھی اس میں ہم موجود تھے کھوسا صاحب تھے میں تھا اور ہم نے کوشش کی کہ ہماری بات سنے ہمیں اس بات کی اجازت نہ دی گئی کہا گیا کہ آپ ہوسٹ ہیں ہم نے کہا آپ آپ مہمان ہو کر جب ہاسٹل یہ جو سنبھالے ہوئے ہیں قبضہ کیا ہوا ہے آپ نے آپ نے مہمان ہوتے ہوئے ہاسٹل کے اوپر قبضہ کیا ہوا ہے ہوسٹل کے تو جو ہوسٹ ہیں ان کو جو آپ نے نیچے بنایا روئی بتی رہا ہے کہ جس طرح کے چوکی دار بلٹ کے اوپر قبضہ کیا ہوا ہے اسی طرح جو ہے وہ اس کے اوپر جو ہے وہ کل کے میٹنگ کے اوپر قبضہ کر کے سب لوگوں کے سائن کروا کے کہا گیا اور یہ بڑی خوشائد بات ہے کہ جتنے ریپریزنٹیٹیو تھے ان میں ایٹی پرسنٹ لوگوں نے اس پیکج کی مخالفت کی لیکن اس کے باوجود ایک جو وہ ریزولیشن پاس کر دی گئی اس ریزولیشن میں کو جو ہے وہ ہم کسی صورت نہیں مانتے ہیں اور ایک کمیشن بنا دیا گیا کہ وہ چھے دن کے اندر جا ہے وہ رپورٹ پیش کرے تاکہ اپنی من مانی کرتے ہوئے اس کو لائے جا سکے اس کمیشن کو ہم مسترد کرتے ہیں اس سائنی پیکج کو ہم مسترد کرتے ہیں نہ مانا ہے نہ مانے گے اس کو تو ہم یہ بتاتے چاہتے ہیں کہ ہم تو وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہمیشہ اور کہ وہ کیا کہا جاتا ہے کہ خون دل دے خون دل دے روح بلدے غلاب ہم نے بلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہم نے ہم انشاءاللہ پہلے بھی جلے گھٹی تھی پہلے بھی مارے کھائی تھی دوزہ ساتھ کی تحرین میں دوزہ میں جب کے جب لف کے خلاف تحریک چلی اس کے بھی ہم نے لیڈ کیا تھا اور یہ بوئی چہرے جو دوزار تین میں اس کو جو کے خلاف کام کر رہے تھے دوزار ساتھ میں کام کر رہے تھے آج بھی آپ کو بوئی چہرے نظر آتے ہیں کیا یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہم اس کو مجھے یہ بار بار کہا گیا میں بہت ساری باتیں بھی کرنا چاہتا ہوں لیکن ہم ہم اس کے لیے یہ جو ایک قاضی فائل عیسیٰ صاحب کی پوسٹ کو طویل دینے کے لیے دعاؤں دینے کے لیے آئین کے ساتھ کھلوار دیا جا رہا ہے اس کو ہم کسی طرح نہیں مانتے مصرت کرتے ہیں ہمیں اپنے سیمر کو سنا ہے جو پاکستان باقی میں آئے ہیں آج کل ان کے نام کرتے ہیں میں اب علی میںڈاری صاحب انتہائی ہمارے سینئر صدر لاہور ہائیگر بار ایسوٹیشن بھی ہیں جسے ہوں کہ وہ آئیں اور اپنے بچوں کو بتائیں کہ جو ان کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کی جا رہی ہے وہ کتنا بڑا کھولنا ہے آپ جسٹرامدی بھٹاری صاحب کیوں پڑ گئے ہیں میں نے دو تین باتیں کرنی جناب سر ایک ماں وہ ہے جو جنم دیتی ہے جو چلنا سکھاتی ہے پھر ایک ماں آپ کو وہ ملتی ہے کو روزی بھی دیتی ہوں عزت بھی دیتی میری ماں یہ ہے سرپنچ سے میں ان پتھروں پہ بڑا ہوا ادھر علم آسل کیا ادھر لگنائی ہوئی میری اور روزی بھی ملی عزت بھی ملی تو میرا سوال اپنے چھوٹے بھائی آدم تارک سے ہے کہ یار اہدے اچھے لگتے ہیں لیکن وہ ذہ جو آپ کی عزت نہ دے اس کو چھوڑ دینا بہتر ہوگا یہ تم نے یہ قوم کے ساتھ کیا کیا ہے رات کے بارہ بجے ساتھ لا منسٹر کو پتا نہیں کیا ہے کہ جی ڈرافٹ کے کر آئے اور تم بیٹھے ہوئے ہو بیٹھے ہوئے ہو کہ میں لا منسٹر چھوڑو گا آ جاؤ ماں کے پاس یہ ماں پھر تجھے سوال دوسری آفرین ہے وہ دو سو چار سو لوگ جو رات کو آنکھیں بند کیے اس آس کے بیٹھے رہے کہ کب حکم ہوتا ہے ہاتھ کھڑے کرنے یار اپنی اوقات پہچانو کہتے ہو جی نمائندے ہیں توان کے تو آپ کیا دیر تک کی طرح بیٹھے ہوئے کوئی زمین نہیں جاگا آپ کہ ہم جا رہے ہیں ہم سنڈے کو نہیں پارٹی لائف کی اپنی جگہ لیکن سب سے بڑا ضمیل ہوتا ہے پارٹی لائف لیکن ہمارے مقدروں میں یہی لکھا ہوا ہے کہ جہاں کے حکم آئے اس کی تابعہ داری کرنی بد کے سیکھی ہے اور قاری صاحب خدا رہا ہے چیف جسٹس راہل صاحب اسلام آباد میں اس کی چھت پہ چلے گئے چاند کی چودہ پندرہ ہوگی کافی پیے اور آرام سے سوچیں کہ میں نے جب عہدہ لیا چیف جسٹس کا تو سپریم کورٹ کی کیا پوزیشن تھی اور اب جب میرا جانے کا وقت آیا تو میں سپریم کورٹ کو اوپر کر کے چھوڑ کے جا رہا ہوں یا جواب کی طرف کر کے دیکھا ہوں آپ کو جواب مل جائے کیوں چمٹے ہوئے ہیں تیس دن چالیس دن میری تجریز ہے آپ آج اعلان کر دیں کہ میں کسی قیمت پہ پچیس اکتوبر سے زیادہ نہیں رہوں گا نہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ یہی موقع آپ کو ویلکم کریں تالیاں ماریں گے اور قربانی تو دینا سیکھیں چمتے رہنے سے کچھ نہیں ہوگا کام خا ملک میں قلم صاحب اور یہ جو ہمارے منسٹر صاحبان کے جی آئینی عدالت بن جائے گی تو مقدمے جلدی فیصلے ہوں وہ اللہ کے بندو کیا تعلق ہے آئینی عدالت میں اور مقدموں کے جلدی فیصلہ میں میں تو آپ کو بتاتا ہوں مقدمے کام کرنے ہیں آپ اور آپ کے جو دو ڈائناک ملازمین ہیں فیڈرل گورنمنٹ گورنمنٹ کے ان کو شور کریں اور یاد یاد گلے یہ بخرا ہے یا کچھ ہے کو تو قاری صاحب جو تعلق مشکل ہو جائے اس تعلق کو خدا اس کا نہیں بھیجتے آپ کے لیے ابھی بھی عزت کا راستہ کھلا ہو اعلان کریں تھینک یو ویری مچ میں اپنی قوم کے پاس جا رہا ہوں اور یہی وہ خلا جو ہیں آپ کے ساتھ ہوں پتا نہیں کلچر ایک بن گیا ہوا ہے کہ ہر قیمت پہ اہدے لو ہر قیمت پہ پیسے کماؤ حرام حلال ختم پھر کہاں سے ہے زندگی شروع کی سن تیر چوسٹ میں تک کیا پینسٹھ میں تو میں انرول ہو گیا ہر کوئی دکاندار تو یہی بات ہے یہی پکرا ہے کبھی نہیں جو ویلیوز زیادہ ہم دیکھ رہے ہیں سو کار ویلو اور سے بھی نہیں سیکھا وہ نیم امولے نہیں تشریف بازار میں کچھنا بڑا ویٹین تھا وہ بارہ بجے تک تو مفت کیس کرتے تھے پولیٹیکل پارٹی اس کے بعد اپنے کیس لیا بھائی مولیا کیس لگ رہا ہے اپنی اپنی سوچ ہے میں نے جو ہندگی میں سیکھا پڑھا میں کوشش کرا یہ ہے کہ آپ کا ہو چاہوں اللہ تعالیٰ ہم رہن کرے انشاءاللہ پاکستان بے کی طرف جائے گا بکرا زندہ آباد پاکستان زندہ باد